متحدہ قیادت کے تحفظات دور کریں گے، ایم کیو ایم اتحادی جماعت ہے اور رہے گی۔ خالد مقبول صدیقی نے اپنا استعفیٰ براہ راست حکومت کو نہیں بھیجا ہے۔ فردوس عاشق اوان کا رد عمل، کہا کراچی پیکج کے لیے 50% رقم ریلیز ہو گئی ہے۔ سننے اور پھر اس کے تدارک کے لیے واضح لائے عمل پلان کرنے کے لیے کل آلریڈی ایم کے ایم کے سینئر قائدین سے، ان کے ہیڈ آفس سے ملنے، اور کراچی والوں کے ساتھ جو کمٹمنٹ وزیر اعظم پاکستان نے کی ہے، جو ریلیف پیکج دیا ہے، جو پروجیکٹ اناؤنس کیے ہیں، ان کی فنڈنگ جو ہے وہ مور دین 50% ریلیز ہو چکی ہے۔ اب اس پہ عمل درآمد ہے، امپلیمنٹیشن ہے۔ اب اس سال کا جو بجٹ ہے، آپ کو پتا ہے کہ 6 ماہ رہتے ہیں جو پی ایس ڈی پی کے پروجیکٹس ہیں، اس پہ عمل درآمد بھی اس سے ہونا ہے۔